बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिपोर्टर से गैर रस्मी गुफ्तगू में वो बातें की हैं जो कि बहुत ख़तरनाक हैं। इमरान खान साहब ने बताया कि दो कौन से उनके जो चाहने वाले हैं उन पर टॉर्चर किया गया है एजेंसी की जानिब से, और उन्होंने कहा कि एक उनमें से आईसीयू में है। आपको इस व्लॉग में ये भी बताएंगे कि जरदारी साहब के हवाले से बात की गई इमरान खान साहब से कि वो कहते हैं कि डायलॉग के रास्ते हमेशा से खुले होते हैं। क्या इमरान खान साहब हाथ मिलाएंगे और सियासतदानों से मिलकर बैठेंगे? इसका भी उन्होंने जवाब दिया। फिर खान साहब से पूछा गया कि राना सनाउल्लाह जो है राइट नाउ जो कुछ कर रहे हैं, इस हवाले से क्या कहेंगे? उन्होंने इसका भी जवाब दिया। फिर उनसे सवाल हुआ कि जो लोग पार्टी छोड़कर गए हैं, आपने पिछली गुफ्तगू में भी कहा अब नई पार्टी भी बन गई है, इस पर जो है आपका क्या नुक्ता नज़र है? खान साहब ने बड़ा डिटेल से इसका जवाब दिया। और फिर उनसे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल जो पूछा गया वो ये था कि उनकी बहन की जो ज़मीनें हैं उस हवाले से वो क्या कहेंगे, जो कि खबर आई है आपको पता है उज़्मा जो साहिबा हैं उन पर केस बनाया गया। खान साहब ने इसकी तफसीलात भी बताई और साथ ये भी बताया कि हुक्मरानों के पास कोई इख्तियार नहीं है। जनरल बाजवा की एक स्टोरी उन्होंने बयान की। ये तमाम हम इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। ये वो बातें हैं जो इमरान खान साहब ने रिपोर्टर से गैर रस्मी गुफ्तगू में की हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब जब आए हैं अपने मुकदमात की ज़मानत के लिए, मुख्तलिफ मुकदमात उन पर लगाए गए हैं, और अब जो है पिछली दफ़ा ज़मानत मिली थी, तौसी की गई थी, आज जो है दोबारा ज़मानत के लिए इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जब आए तो सख्त सिक्योरिटी का हिसार था। इस सख्त सिक्योरिटी के हिसार में सहाफ़ियों को अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी, आम लोग भी तंग हो रहे थे, और इसके साथ साथ जो साइलिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे उनको भी बड़ी दिक्कत हुई। इस सख्त सिक्योरिटी के हिसार में हमेशा मीडिया ये इंटरप्रेट करता है कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जा रहा है, शायद इस वजह से इतनी सख्त सिक्योरिटी है। लेकिन हमारी खबर ये है कि इमरान खान साहब को अभी इसमें ज़मानत में तौसी मिल जाएगी और इमरान खान साहब पे जो केसेस हैं उनमें गिरफ्तारी का हुक्म नहीं आएगा। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से फिर कुछ सहाफ़ी जो अंदर चले गए उन्होंने कुछ सवालात किए, कुछ कोर्ट में बैठ के उनसे सवालात हुए जिन पर इमरान खान साहब ने मुकम्मल तफसील से जवाब दिए। ये सवालात चूँकि मीडिया पे नशर नहीं हो सकते, हम अपने चैनल के थ्रू आपको बता रहे हैं। एक दफ़ा फिर से कह रहे हैं, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इमरान खान साहब पूछा गया कि आर्मी चीफ से मुज़ाकरात करना चाहते हैं लेकिन आप सियासतदानों के साथ क्यों नहीं बैठते, आप नवाज शरीफ जरदारी साहब के साथ क्यों नहीं बैठते? उन सबको भी डज लगी है, उन सब के पीछे भी इसी तरह एस्टैब्लिशमेंट पड़ी रही है। इमरान खान साहब ने कहा कि ये लोग कोई इख्तियार ही नहीं रखते। गैर रस्मी गुफ्तगू में जब सहाफ़ी ने यह सवाल किया तो उन्होंने कहा मुज़ाकरात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से होंगे, आप क्यों बीच में स्टैब्लिशमेंट को लाते हैं? सहाफ़ी की जानिब से पूछा गया। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने जवाब दिया कि दरअसल ताकत और फैसला साज तो स्टैब्लिशमेंट है ना, तो फ़ायदा क्या है शहबाज शरीफ के साथ बैठने का? फिर उनसे पूछा गया कि आसिफ अली जरदारी ने तो कहा था कि एक चार्टर ऑफ इकॉनमी पर मिलकर बैठना होगा, आप क्यों नहीं गए? फिर खान साहब ने इसका जवाब दिया कि इन हुक्मरानों के पास तो कुछ इख्तियार नहीं है, इनके साथ बैठकर मैं क्या करूं? फिर खान साहब से पूछा गया, एक रिपोर्टर ने पूछा कि सियासतदानों ने खुद मिलकर ही तो जमहूरी दस्तावेज़ात पर दस्तखत किए थे, आप क्यों बात करना उनसे पसंद नहीं करते? कर लें, आप भी जमहूरी लीडर हैं, एक सियासी लीडर हैं, एक बड़ी पार्टी के रहनुमा हैं। चेयरमैन पीटीआई ने फिर जवाब दिया, उन्होंने कहा फैसला साज तो वो है ना, मैं इनके साथ बैठकर क्या करूं? इनके साथ बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है। फिर उनसे सवाल किया गया सियासतदानों के दरमियान ही तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था, तो इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि अब सूरत हाल पहले वाली सूरत हाल से मुख्तलिफ है। ये वो वाला चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी आपको पता है जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान हुआ था, जिसे इमरान खान साहब कहते हैं कि ये मुक्का की सियासत की संगे बुनियाद था। फिर इमरान खान साहब से समाअत के बाद कमरा अदालत में गैर रस्मी जो गुफ्तगू हुई उसमें पूछा गया कि कर्ज़ों पर सूद विफाकी बजट से ज़्यादा है, डॉलर में आमदनी कम हुई है, कर्ज़े बढ़ गए हैं, मुझे ये समझ नहीं आ रही है पैसा कहाँ से लाएंगे? रिपोर्टर ने जब ये कहा तो इमरान खान साहब ने कहा कि बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि जो सूद है उस पर वो बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, हमारा रुपी जो है वो डिप्रिशिएट हो गया है, और ये इन लोगों के पास कोई प्लान नहीं है। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि ये सियासी इंतकाम का निशाना जो बनाया जा रहा है इसे ख़त्म किया जाए। ये लोग पैसा इकट्ठा नहीं कर सकते। फिर उन्होंने कहा कि सारी पॉलिसी सारे इदारों का एक ही एजेंडा है राइट नाउ,
وہ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اور اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ ایجنڈا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو باہر نکالنا ہے، اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ صحافی جا کر خود میری بہن کی زمین دیکھ لیں جس کی قیمت میں رد و بدل کر کے انہوں نے وہ کیس لگایا عظمیٰ بخاری صاحبہ پہ جو کیس بنا تھا. انہوں نے کہا کہ میں صحافیوں کو چیلنج کرتا ہوں وہ آئیں دیکھیں میری بہن کی زمین دیکھیں اور اس کے بعد پھر فیصلہ کریں کیا واقعی انہوں نے کوئی کرپشن کیا یا اس میں کوئی خرد برد ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ کیس مجھ پر ڈالا گیا ہے. عمران خان صاحب نے کہا پلان تو واضح ہو گیا ہے کہ ایک نئی سیاسی پارٹی بن چکی ہے. نون لیگ پر بڑا افسوس ہو رہا ہے مجھے کہ ان کی سیٹیں تو اور کم ہو جائیں گی کیونکہ ووٹ تو ٹوٹ جائے گا. پھر خان صاحب نے کہا پی ڈی ایم کا ووٹ بینک کم ہے اسی لیے یہ الیکشن میں نہیں جانا چاہتے. عمران خان صاحب سے مختلف سوالات ہوتے رہے، وہ ان کے جوابات دیتے رہے. پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ مجھے جیل میں اگر ڈالیں گے، میں آپ کو یہاں پہ لکھ کے دے رہا ہوں، اگر میں جیل میں چلا بھی گیا تب بھی میری پارٹی جیتے گی. کسی کو وہ نہیں پتا جو مجھے پتا ہے. شکر ہے کہ ہمیں الیکٹیبل سے چھٹکارا مل گیا. اب خان صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کسی کو وہ چیزیں نہیں پتا جو میرے تک انفارمیشن ہے، میں اگر مجھے جیل میں ڈال دیں تو کیا ہے میری پارٹی تب بھی جیتے گی. پھر خان صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ پہ غداری کا کہا جا رہا ہے کہ غداری کے مقدمے. خان صاحب نے کہا کہ غداری نہیں، میں نے غداری نہیں کی، مجھ سے غداری ہوئی ہے. جنرل باجوہ نے میری پیٹھ پر چھرا گھونپا اور باجوہ کو میں ڈی نوٹیفائی کر سکتا تھا. اب یہاں پہ خان صاحب نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی، وہ جنرل باجوہ کے حوالے سے جو میں سٹوری کہہ رہا تھا. جنرل باجوہ، عمران خان صاحب نے کہا کہ میں جب وزیر اعظم تھا تو 3 دفعہ جنرل باجوہ پر ایسی صورتحال ہے کہ جنرل باجوہ سمجھے کہ میں ان کو ڈی نوٹیفائی کرنے لگا ہوں، لیکن میں نے اس وقت کے آرمی چیف کو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا جبکہ میرے پاس اختیار تھا. میں اب بھی ڈی نوٹیفائی کسی کو نہیں کروں گا کیونکہ میں انتقامی سیاست پر، میں انتقام پر بلیو ہی نہیں رکھتا. ہم رسول پاک کی امت ہیں اور ہمیں جو درس دیا گیا وہ معاف کرنے کا درس دیا گیا ہے. پھر ایک دفعہ پھر سابق آرمی چیف کے بارے میں تضحیک آمیز زبان میں کہا کہ 3 دفعہ اسے خوف تھا کہ میں ڈی نوٹیفائی کر دوں گا. یہ صحافی لکھتے ہیں. اور پھر صحافی نے یہ بھی کہا کہ ارشد شریف کیس میں جے آئی ٹی سے پوچھا گیا، جے آئی ٹی کے حوالے سے پوچھا گیا تو عمران خان صاحب نے کہا میں بالکل ارشد شریف کیس میں تعاون کروں گا. جو رائٹ ناؤ مجھ سے انہوں نے کہا بات کرنا چاہتا ہے اسے ویگو ڈالا اٹھانے آ جاتا ہے. پھر عمران خان صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو میں تو نہیں بدلوں گا، عمران خان تو نہیں بدلے گا، ہم نبی کریم کی امت ہیں اور انہوں نے سب کو معاف کیا. میں اپنی ذات کے لیے نہیں، رول آف لا کے لیے جنگ کر رہا ہوں اور رول آف لا کے لیے یہ جنگ جاری رہے گی. میری بہن کے بیٹے کو، اب میں آپ کو وہ بتاتا ہوں کہ ٹارچر کہاں پہ ہوا. انہوں نے کہا میری بہن کے بیٹے کو پکڑنے کے لیے خان سامے اور ڈرائیور کو اٹھا لیا. یہ حسان نیازی صاحب کی بات کر رہے ہیں. حسان نیازی صاحب وہی ہیں جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس پر حملے کے بعد کور کمانڈر کی پینٹ کو جو ہے چوک پر لہرایا تھا. انہوں نے کہا کہ خان سامے اب جو ہے جس خان سامے کو اٹھایا گیا وہ اب آئی سی یو میں ہے. یہ سب وہ کر رہے ہیں جن کو پتہ ہے کہ ان کو کوئی نہیں پکڑے گا. عمران خان صاحب نے یہ ڈائریکٹ اشارہ ایجنسیوں کی طرف کیا. پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے دور میں پارٹی کے لوگوں کو لایا گیا. یہ بالکل غلط بات ہے، ایسی بات بالکل نہیں ہے. کچھ لوگوں کو جو ہے وہ جینون تھے اور ان لوگوں کو میں نے خود ٹکٹ دیے. پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ رانا ثناء اللہ پر کیس جو ہے وہ اے این ایف نے بنایا تھا، میجر جنرل اس کے سربراہ تھے. ہم نے میجر جنرل کو کابینہ میں بلایا، انہوں نے کابینہ میں بریفنگ دی. میں نے رانا ثناء اللہ کے خلاف کوئی کیس نہیں بنایا تھا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا کارکن اب بھی کھڑا ہے. میاں دوسری جو میں بات کر رہا تھا کس پہ ٹارچر ہوا ہے، میاں محمود رشید ڈٹا ہوا ہے. میاں محمود رشید نے آ کر بتایا کہ اس کو آئی ایس آئی نے ٹارچر کیا. میاں محمود رشید وہ ہیں جن کے فون سے 42 کالز ریکارڈ کی گئی تھی جب آپ کو پتا ہے کہ حملہ جو ہے کور کمانڈر ہاؤس پہ ہوا تھا. اور ان 42 کالز میں جو ایجنسیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ بڑا کلیئر ہے کہ ان کے ملوث ہونے کے ثبوت ہیں. اب انہوں نے کہا کہ ان میں یاسمین راشد، اعجاز چودھری، یہ سب لوگ کھڑے ہیں، کسی کو فائدہ نہیں ہوا 9 مئی کا. آخر فائدہ تو ہوا ہے نا. پھر انہوں نے یہ طنزیہ لہجے میں کہا جس کو سب سے زیادہ 9 مئی کا فائدہ ہوا ہے وہی 9 مئی کے واقعے میں ملوث ہے. یہ خان صاحب نے سب سے بڑی بات کی اب تک کی کہ جس کو سب سے زیادہ فائدہ ہوا ہے وہی ملوث ہے. یہ کس کی طرف اشارہ تھا؟ آپ سمجھدار لوگ ہیں. چیئرمین تحریک انصاف کے مطابق وہ پارٹی چھوڑ کر جانے والوں پر فی الحال کامنٹ نہیں کر رہے. انہوں نے کہا کہ ہر کسی کی برداشت کا پیمانہ ہوتا ہے.
اینڈ میں انہوں نے کنکلیوڈ کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں جو اب حالات بنے ہوئے ہیں ایسے تو ماشاء اللہ میں بھی نہیں بنے ہوئے. یہ عمران خان صاحب کی صحافیوں کے ساتھ وہ گفتگو تھی غیر رسمی جو کہ کورٹ روم کے اندر ہوئی ہے. عمران خان صاحب نے کھل کر اپنا حال دل دوبارہ سے بیان کیا ہے اور لوگوں کو چیزوں کے حوالے سے بتایا اور کہا کہ جو میرے پاس انفارمیشن ہے مجھے اگر یہ جیل بھی ڈال دیں تو میں وکٹری کے ساتھ باہر آؤں گا اور لوگ میری حمایت میں نکلیں گے اور میری پارٹی جیت جائے گی. خان صاحب کا یہ بیانیہ تھا. خیر ہم نے کوشش کی اس کو کور کر لیں. فی الحال قمبر زیدی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے ولاگ تک آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.